इसी दौरान मैं बीमार हो गया, तो मशीनें थोड़ी कॉस्टली थी, तो इसने मेरी बीमारी का फ़ायदा उठाते हुए मशीनें खुद से फ़रोख्त कर दी। अब जब मेरी बीमारी को ठीक हुई, जब मैं इसके पास गया, तो इसने मुझे टाल मटोल शुरू की कि मशीन मैंने अफ़गानिस्तान भेज दी, इधर भेज दी, पेमेंट आती मैं आपको देता हूँ। इस दौरान मैंने मार्केट में से कुछ लोग डाले कि मामला हल हो जाए, लेकिन नहीं हल हुआ। फिर आफ्टर ऑल पुलिस की तरफ ये मैटर चला गया, FIR दर्ज हो गई। अच्छा, FIR दर्ज होने के बाद फिर इसमें एक मैराथन इंक्वायरी शुरू हो गई, क्योंकि इन्वेस्टमेंट थोड़ी बड़ी थी। इसमें यह था कि हर अफसर ने इसमें अपना हिस्सा डाला, अपना हिस्सा वसूल किया। अच्छा, जब सब कुछ साबित हो गया तो उन्होंने ये कहा कि ओके जी, आपका पैसा जो है वो बाहर चला गया है, और जो मशीनें आई थी वो भी अफगानिस्तान या दूसरे मुल्कों में चली गई। तो मैंने उन्हें कहा जी, मशीनें तो जो चल रही हैं मेरे सामने, मैं आइडेंटिफाई कर सकता हूँ कहाँ कहाँ मशीन पड़ी है। तो उन्होंने कहा जी कि हमारे इल्म के मुताबिक जो है ना, आपका पैसा भी बाहर चला गया, मशीनें भी चली गई, तो हम रिकवरी नहीं कर सकते। इसी ग्राउंड पे उनकी बेलें हो गई, और मुझे किसी ने रेफ़र किया FIA में और कस्टम में, कि वहाँ से जाकर आइडेंटिफाई करवाएं कि अभी जो रकम है वो कैसे गई, और जो मशीनें आई हैं और पाकिस्तान से बाहर गई हैं वो कैसे गई। तो पहले मैंने एक एप्लीकेशन कस्टम इंटेलिजेंस में दी, जो मेरी समझ हुई थी। तो कस्टम ने कुछ इसमें उनको नोटिस किया, बुलाया, तो कुछ अर्सा चलाने के बाद उनसे कोई इनकी सेटिंग वेटिंग हुई, तो इन्होंने उस इंक्वायरी को बंद कर दिया, ये कह के कि आप FIA में जाए, ये FIA की डोमेन बनती है। मैं FIA में चला गया। FIA में एक इंक्वायरी 2018 में जो है ना वो स्टार्ट हुई, E69/18। उसमें इनको नोटिस हुए। अब वो जो जिनके अकाउंट में पैसे गए थे उनको बुलाया गया, उनके बयान वगैरह लिए गए, तो मुझे ये कहा गया कि जी, दो जो लोग हैं ये फूल बेचते हैं, तो इनका तो सिर्फ अकाउंट इस्तेमाल हुआ है, तो बाकी जो एक बंदा है वो उसका मुलाजिम है, एक उसकी वाइफ है, तो इनके पास तो पैसे आए और आगे चले गए, तो इनके अलावा हम कोई कार्रवाई नहीं कर सकते। और हाँ, जो हुरम याद है जिसके अकाउंट में मेजर पैसे गए हैं, उसके अलावा आपने FIR दर्ज करवाई है, तो वो तो पुलिस ही देखेगी। तो मैंने कोशिश की, तो उन्होंने FIA ने इसकी एक इंक्वायरी कस्टम इंटेलिजेंस को मार कर दिया, एक लेटर लिखे ना कि वो इस मैटर को देखे। जब कस्टम में शुरू हुई तो अंडर इनवाइसिंग जो है इसमें साबित हो गई कि जो मशीन 60 से 70 हज़ार डॉलर US डॉलर की थी, अब कस्टम क्लियरिंग में वो तकरीबन 1 से 2 हज़ार डॉलर की वैल्यू हुई। अब ये सारा मामला जो हाईलाइट हुआ, तो फिर कस्टम ने जो है ना खुरम अय्याज को बुला के, उन्होंने फिर उसकी जो मेरे पास GDs वगैरह सारे रिकॉर्ड में लेके आए हैं, उस GDs के मुताबिक फिर उन्होंने मैनेज किया मशीनों की कीमतों को, और फिर उससे जिन जिनके पास मशीनें की थी उनसे बयान लिए। मतलब जिससे मशीन 90 लाख की ली है, अब वो रसीद दे रहे हैं 6 लाख में मैंने इससे ली है। मैंने कहा मशीन की इतनी कीमत ही नहीं है, आप वेबसाइट से देखें। तो कस्टमर मुझे ये कहते हैं जी, वेबसाइट देखना हमारा काम नहीं, आप या तो वो चाइना से मैं कीमत मंगवा दें। मैं तो ये ओपन वेबसाइट देखें, मैं तो डीलर हूँ ही नहीं कंपनी का, मैं तो इसकी इनवाइस मंगवा ही नहीं सकता। तो इसी तरह कर कर आके ना उन्होंने मामले को चलाना शुरू किया, मेरे चक्कर पे चक्कर लगाने शुरू किए। फिर उन्होंने इस इंक्वायरी को मुकम्मल कर दिया अपनी तरफ से। बड़ी मुश्किल से मैंने उसकी रिपोर्ट ली, हमारे साहब उस वक्त हमारे यहाँ मैंने थे इलाके के, उनसे कह के मैंने रिपोर्ट ली, वरना वो तो मुझे इंक्वायरी रिपोर्ट भी नहीं दे रहे थे। जब मैंने इंक्वायरी रिपोर्ट देखी तो वो सारी मैनी थी, मैं रिपोर्ट लेके आया उस साल। अच्छा, उसके बाद उन्होंने कहा जी हमने इंक्वायरी मुकम्मल करके FIA को भेज दिया। अच्छा सर, इसके दौरान जो बड़ी मेन चीज़ है इसमें ना, कि मुझे इन मामला से हटाने के लिए मेरे ऊपर झूठे पर्चे करवाने शुरू कर दिए। पहला पर्चा मेरे ऊपर सर सिंध में हुआ 365 पर। अच्छा, उसके बाद जो सेकंड पर्चा हुआ वो मेरे ऊपर मुझे फैसलाबाद बुलाया गया पैसों के लिए, और वहाँ से मुझे सर अगवा करवाया गया सरगोदे में, जना के पर्चे में। अब वहाँ मुझे जेल भेज दिया गया। फिर वहाँ से कुछ शराइत के ऊपर मेरी जुर्मानत हुई, जो कुछ शराइत मैंने कुछ पैसे भी दिए उस पर, जो हालांकि मैं सारी ज़िंदगी ना सरगोदा गया ना सिंध गया। उसके बाद फिर कुछ शराइत जब पूरी ना हुई तो मुझे भी डकैती के पर्चे में भी दे दिया गया। अब आपका केस कहाँ है? अच्छा, अब सर केस इस तरह था कि वो मुझे उधर उलझा दिया कि पीछे से ये कस्टम ने इंक्वायरी बंद कर दी, और FIA के पास गया तो उन्होंने भी इंक्वायरी बंद कर दी कि जी इंक्वायरी मुकम्मल हो गई है। तो मैंने फिर दोबारा एक एप्लीकेशन दी है मेंबर कस्टम को कि इस इंक्वायरी को दोबारा शुरू किया जाए और हकायक देखे जाएँ, क्योंकि जिनके अकाउंट में पैसे गए हैं उनसे रिकवरी भी नहीं की गई, और जो मशीनें मौजूद हैं यहाँ पर, काफ़ी सारी मशीनें मौजूद हैं जिनके कागजात भी नहीं है, कुछ स्मगल हो गई हैं, तो आप इन पर एक्शन लें। फिर सर इंक्वायरी दोबारा शुरू हुई, फिर ये मैनेज हो गई। उसके बाद ये कहा गया कि ये फाइल जो है ना गुम हो गई है, मिल नहीं रही।
اب ایف آئی میں گیا تو ایف آئی والے کہتے ہیں کہ ٹھیک ہے جی ہم آپ کی بارگیننگ کروا دیتے ہیں. یہاں پہ دوبارہ انکوائری شروع ہوئی. یا میں نے ڈائریکٹر صاحب کو لکھ دیا اسلام آباد وہاں سے چیئرمین نے دوبارہ شروع کیا. انہوں نے کہا جی آپ کو 80 لاکھ دے دیتے ہیں, آپ اس کیس کو چھوڑ دیں. میں نے کہا جی آپ کو کام کارروائی کرنا ہے, بارگنگ کرنا نہیں ہے. تو اسی دوران انہوں نے مجھے لٹکانا شروع کیا. میں کورٹ میں چلا گیا. کورٹ میں میں نے ان کے خلاف ایف آئی آر کے آرڈر لے لیے, یعنی کہ آتے نہیں رہے کورٹ نے ایف آئی آر کے آرڈر کر دیے. اس میں بھی ایف آئی اے اور کسٹم دونوں کے کیس, یعنی یہ جو ملزم تھے ان کے خلاف, کیونکہ آتے نہیں تھے. اس کے بعد سر اس پہ عمل درآمد نہ ہوا. پھر میں کمپلائنس میں گیا, کمپلائنس میں عمل درآمد نہ ہوا. پھر میں ہائی کورٹ چلا گیا ریٹ میں نا کہ اس کے آرڈر کے اوپر امپلیمنٹ کروایا جائے. اب ہائی کورٹ بار بار کسٹم یہ ممبر ایف بی آر کو نوٹسز کر رہا ہے, لیکن یہ کسٹمر اس میں انٹرٹین نہیں ہو رہی. اس وجہ میں وہ ریٹ جو ہے نا وہی رکی ہوئی ہے کافی دیر سے. اچھا رہی بات پولیس میں, پولیس کے اندر بھی میں نے کمپلائنس کی, آرڈر لیے. اب جو سی سی پی لاہور ہے بلال صدیق میاں صاحب, ان سے کوئی تعلق ہے. اب ہائی کورٹ کے آرڈر کے باوجود بھی سی سی پی صاحب ریکوری نہیں کر رہے. اب میرے سامنے سر میری مشینیں چل رہی. آپ کے پیسے کتنے ہیں؟ سر میرے پیسے ان کو 3.25 کروڑ دیا تھا. یہ زیادہ, لیکن وہ جو حساب پنچایتوں میں اتنا کر کرا کے انہوں نے 3.25 کروڑ نکالا. لیکن اس میں سر یہ ہوا کہ میرے خلاف ملتان رہا, حیدرآباد, یعنی میری زندگی عذاب بنا دی. تو آپ یہاں سینٹ میں کیسے پہنچ گئے؟ سر یہ کسی نے مجھے کہا تھا کہ اپلیکیشن ایک دیا, تو میں نے آپ کے نام ایک اپلیکیشن لکھی. تو یہاں پہ مجھے بلایا گیا. آج 2 سوال ہے. میرا تو یہی سوال ہے کہ میرا کام جاری ہے, میرا کاروبار ختم ہو گیا. جی بتائیں گے سر کچھ, یہ کیا, یہ تو بڑی ٹریجک سٹوری ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سر فیض احمد, ڈائریکٹر جنرل کسٹمر. جی جی سلیم صاحب کے ساتھ ہم سب کو ہمدردی بھی ہے, اور یہ 2014 کا کیس ہے, آج سے 9 سال پرانا کیس ہے. 9 سال پہلے امپورٹ ہوئی, اور ان کا اور جو خرم اعجاز صاحب اور ایک شیخ زید صاحب ہیں, وہ ان کا آپس میں کاروباری لین دین چلتا رہا. اور جیسے یہ کہہ رہے ہیں کتنے انہوں نے دیے پیسے, اس کا ثبوت ایف آئی اے کو اور کسٹم انٹیلیجنس کو انہوں نے نہیں دیا. ان کے اکاؤنٹ کا یہ ذکر کرتے ہیں, ایک اکاؤنٹ کا, جہاں تک ان کا ہے کہ جی ان کے ساتھ ظلم ہوا, تو یہ جو کاروباری تنازع ہے اس میں 3 ایف آئی آریں انہوں نے کرائی ان کے خلاف. تو جب آپ کاروباری پارٹنر ہوتے ہیں تو مجھے نہیں پتا, میں ان کا وکیل نہیں ہوں, بٹ ایک نیچرل وہ نیوٹن کا قانون ہے کہ ایوری ایکشن ہیز اٹس ریئیکشن وچ از ایکول ان فورس بٹ اپوزٹ ان ڈائریکشن. ٹھیک ہے نا. تو جب آپ کاروبار کرتے ہیں, اور انہی میں جو ان کی ایف آئی آریں ہیں, انہوں نے 2 لاہور میں کرائیں اور ایک فیصل آباد میں کرائی, اور اس میں ان کے گھریلو خواتین کو بھی انوالو کیا جن کے خلاف پرچے کروائے. تو وہ جب آپ کاروباری پارٹنر ہوں اور پھر آپ گھریلو خواتین تک پہنچ جائیں, تو پھر موریلٹی تو وہاں رک جاتی ہے نا. پھر مائٹ از رائٹ, جس کا جہاں اختیار چلے گا وہ وہاں پہ کرے گا. انہوں نے, وہ کہتے ہیں ڈبل جبرڈی نہیں ہونی چاہیے, انہوں نے کوارڈ جبرڈی آلریڈی خود کی ہے. یعنی ان کے خلاف بھی ظلم ہوا ہوگا ڈیفینیٹلی, جو کہہ رہے ہیں, اور ہم ان پر یقین ہمیں کرنا چاہیے کہ جو سلیم صاحب اپنی بپتا سنا رہے ہیں کہ ایک طرف پیسے گئے, پھر ذلیل بھی ہوئے اور کاروبار بھی گیا. لیکن انہوں نے بھی پہلے پولیس ایک کو ایف آئی آر کرائی, پھر ہاتھ پڑا تو دوسرے پہ چلے گئے, پھر ہاتھ پڑا تو تیسرے پہ چلے گئے. پھر ابھی پولیس کے وہ چلان اپنی جگہ پہ عدالتوں میں ہیں کہ یہ ایف آئی اے کے پاس چلے گئے. ایف آئی اے میں ابھی انکوائری انہوں نے آگے ریفر کی, پھر کسٹم کے پاس چلے گئے, ایف بی آر کے پاس چلے گئے, پھر ایف آئی آر کے پاس, ایف آئی اے کے پاس چلے گئے. پھر ابھی جو جج ہے اس کے پاس ان کی سب جوڈیس کیس ہے کہ یہ ہائی کورٹ میں چلے گئے. ابھی وہاں پہ سب کچھ سب جوڈیس ہے کہ آپ کے پاس آ گئے. اب ان کے پاس ثبوت اپنے فیور میں, دیکھیں یہ کہتے ہیں کہ جی ہوئی ہے انڈر انوائسنگ ہوئی ہے. جو مشینیں ہیں
انہوں نے ایک اپلیکیشن میں لکھا کہ جی 34,000 مشین کی قیمت ہے، دوسری میں 90 لاکھ لکھ دیا. جی جی تو ختم کر لی. میں تو یہ کہہ رہا ہوں کہ جی یہ ملٹیپل فورم لیگل فورم پہ سب جوڈیس ہے، اور ہم جو ہے یہاں پہ مطلب ان کے ساتھ جتنی بھی زیادتی ہے وہ ان کا جو جہاں پہ کرمنل کیسز ہیں وہ وہاں پہ سیٹل ہوں گے، جو ان کے کاروباری تنازع ہیں وہ متعلقہ کورٹ میں سیٹل ہوں گے. میری تو یہ سبمیشن ہے سر. جیسے آپ کو کچھ نالج ہے جی اباؤٹ دس کیس؟ نہیں سر, I am from FIA. I don't have any knowledge about this. I am hearing this for the first time. جی جی تو آج دوسرے میٹر میں جی جی آئی نو, بٹ میں ویسے پوچھ رہا تھا اف یو نو اینی تھنگ. نہیں سر. ہاں جی. اچھا جی, اب اس کا دیکھیں ہمارے پاس تو اس فورم پہ کیونکہ یہ میٹر آپ کا کورٹ میں ہے آلریڈی, تو آئی ڈونٹ نو وٹ وی کین ڈو. چیئرمین صاحب آپس میں جرگہ کر لے دونوں فریقین. آپ اگر میں کر دوں گا, میرے حوالے کر دے. تو ہم دلاور خان صاحب کو اس کو کر دیتے ہیں نامنیٹ, یہ بیٹھ کے آپ کا میٹر سیٹل کرا دیں, کیونکہ یہ بزنس ڈسپیوٹ ہے بیسیکلی, اور یہاں یو نو اور سب جوڈس ہے, کورٹ میں معاملے چل رہے ہیں آپ کے. یہ کر سکتا ہے تو جی جی اب مجھے کوئی یاد آ گیا, میں ان سے بھی ملا ہوں, یہ کلیکٹر دوسرا لاہور میں. جی جی اور جب ان سے مل کے اس کے بعد میری فائل غائب ہو گئی, اس کے بعد میری فائل پھر وہاں ملی نہیں, اس کے بعد ہائی کورٹ میں مسلسل نوٹس جا رہے ہیں. نہیں نہیں, وہ دیکھیں وہ آپ کی باتیں اپنی جگہ ہیں, جو آپ کی فائلیں غائب ہوئی, جو منی لانڈرنگ ہوئی, جو کچھ ہوا. اب یہ بیسکلی یو نو کوئی یا تو اسپیسیفک ہمارے پاس چیز ہو تو ہم اس کو ڈیل کر سکیں, یہ آپ کا اور ان کا ڈسپیوٹ ہے, اب یہ ڈسپیوٹ ریزالو کروانا ہے. تو باقی چیزیں جو ہے نا وہ دے آر سیکنڈری. دوسری فیصلہ آباد سے لاہور سے یار نمبر ہمیں دے دے, ٹھیک ہے سارا کچھ میں نے لکھا ہے اس میں, میری اپلیکیشن لاہور کے کون سے بولے میں آپ کو دے دوں گا دلاور خان, آپ اس کو ذرا. ٹھیک ہے جی سلیم صاحب, تو یہ بیسٹ وے آؤٹ ہے, کیونکہ جو چیز کورٹ میں ہوتی ہے ہم ویسے ہی کمیٹیز میں لیتے نہیں ہیں. یہ تو آپ نے گھڑی گھڑی ریکویسٹ کی تو میں نے یہ انٹرٹین کر لی. تو آپ اس کو ہمیں اپنے آنریبل سینیٹر دلاور خان کو کہیں گے, ہی ول انٹرفیئر اینڈ اس کو ریزالو کروا دیں گے. ٹھیک ہے نا جی, تھینک یو جی, تھینک یو. اچھا جی, آئٹم نمبر 6 مولانا صاحب, یہ بھی آپ کا آئٹم ہے, یہ ڈپازٹ پروٹیکشن میکینزم. I thought everybody was under this